السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ریل ایچ ڈی نیوز میں آپ کا میزبان شہزاد اسلم۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ دبنگ پولیس افسر خوش اخلاق، ایماندار، عوام دوست انسان ہیں۔ پی ایس پی آپریشنز اسلام آباد محمد ارسلان شاہ زیب نے لا اینڈ آرڈرز کے دوران ضلع پار کے ڈیوٹی پوائنٹس کا دورہ کیا۔ لا اینڈ آرڈر ڈیوٹی پر مامور افسران کو فرائض کی بطریق احسن انجام دہی کے حوالے سے بریف کیا۔ عوام کی جان و مال کی حفاظت اسلام آباد پولیس کی اولین ترجیح ہے۔